أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرا نام شاویز خان ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا چینل شاویز نیٹورک. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ آپ کو ہمارے آنے والی ویڈیو سب سے پہلے مل سکے. آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں. آپ لوگ اپنی پریشانی کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے کسے کیا تکلیف ہو رہی ہے. ناظرین، آج ہم آپ کی خدمت میں جمعرات کا خاص وظیفہ لے کر آئے ہیں جسے پڑھنے سے آپ کی ہر جائز حاجت اور تمنا پوری ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی. مجھے کچھ لوگوں نے کمنٹس میں کہا، واٹس ایپ میسج کر کے کہا کہ وظیفہ کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوا. میں حیران اور پریشان ہو گیا یہ بات سن کر. میرے عزیز دوستوں، آپ جو بھی وظائف کرتے ہو وہ اللہ کا کلام ہے، حق کلام ہے. اسے پڑھنے سے آپ کو اس کی فضیلت ملتی ہے، ثواب ملتا ہے، کیونکہ وظیفہ پڑھنے سے آپ کے عمل میں اضافہ ہوتا ہے. یہ عمل آپ کو دنیا میں بھی کام آئے گا اور آخرت میں بھی کام آئے گا. یہ دنیا فانی ہے، ہمیں آج نہیں تو کل اللہ کے پاس جانا ہے اور یہی عمل وظائف ہمارے کام آئیں گے. میری آپ سے گزارش ہے کہ وظائف کی شکایت کر کے اپنے عمل کی فضیلتوں سے محروم نہ رہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے صبر کو دیکھ رہا ہے. آپ عمل میں لگے رہیں کیونکہ اللہ اپنے بندوں کو ہر طرح سے آزماتا ہے. اللہ کے ہاتھ میں ہے کامیابی دینا. آپ مسلسل لگے رہے اور اللہ کا ذکر کرتے رہے. دوستوں، اسی بات کو دھیان میں رکھتے ہوئے آج ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مبارک نام کا وظیفہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں جس کی برکت سے آپ کی تمام جائز حجت دعا قبول ہوگی انشاءاللہ. کاروبار میں، رزق میں، نیا گھر، شادی، نیک اولاد، قرض سے نجات، جاب امتحان میں کامیابی اور تمام جائز حجت دعا قبول ہوگی انشاءاللہ. وظیفہ کرنے کا طریقہ آپ سمجھ لیں، پھر عمل شروع کریں. اس عمل کو آپ جمعرات میں کسی بھی وقت کریں. جو وقت آپ کو مناسب ہو اس وقت آپ عمل شروع کریں. سب سے پہلے آپ ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں، جو بھی درود شریف آپ کو آتی ہو. پھر 1100 مرتبہ مینس 1100 ٹائمز یا فتح پڑھیں، دوبارہ سن لیں یا فتح. پھر دوبارہ ایک مرتبہ درود شریف پڑھیں اور ہاتھ اٹھا کر اپنی جائز حجت کے لیے دل سے دعا مانگے. اپنی جائز حجت کو تصور میں رکھ کر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس کی رحمت کی بھیک مانگے. اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت رحم و کرم کرنے والا ہے، وہ ہماری ضرور سنے گا. آمین ثم آمین. اس عمل کو کوئی بھی کر سکتا ہے. اس عمل کو کرنے کی ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں. ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کمنٹ باکس میں میسج کر دیں تاکہ ہم عمل میں آپ کی کامیابی کے لیے دعا کریں. اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل شاویز نیٹورک کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم آپ کی خدمت میں ایسے ہی پاورفل ویڈیو پیش کرتے رہتے ہیں. میرا نام ہے شاویز خان. ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.